چودھری طاہر نصر اللہ وڑیچ امیدوار صدر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن برائے 2020-2021 کے اعزاز میں چودھری شکیل احمد ڈگرا ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، چودھری شفاقت امین ڈگرا ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور چودھری سعید احمد سدھو کی جانب سے دیے گئے اشائیہ میں امیدوار برائے ممبر پنجاب بار کونسل لاہور سیٹ 2020-2025 عرفان حیات باجوہ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، امیدوار سیکٹری لاہور ہائی کورٹ بار ہارون دونگل، ملک فیصل اوان سابق سیکٹری، ملک عامر اوان ایڈوکیٹ، عابد لطیف کھوکر، چودھری عابد ڈگرا، چودھری زاہد جٹھول، چودھری شاہد ڈگرا، حاجی اعظم ڈگرا، چودھری اعجاز کوری، چودھری غوث برکت دھیرا ایڈوکیٹ، چودھری افتخار دھیرا، چودھری عباس سدھو، میاں زہیب حسن ایڈوکیٹ، سابق نائب صدر لاہور رانا منظور ڈیال، قمر شاہد میو ایڈوکیٹ، چودھری عمر سعید سدھو، محمد رضوان نیازی پیراگون، میاں افضل رضا ایڈوکیٹ، آسم چیمہ، چودھری اشرف، مقصود کھوکر، ملک سرور، میاں سرفراز امجد، اعجاز بسرا، عرفان بسرا، شیخ عرفان عارف، عظمت سدھو، شاہد نواب چیمہ، سیٹھ اسحاق رحمانی اور دیگر سپورٹرز نے بھرپور شرکت کی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ چودھری نصر اللہ وڑیچ اور ان کے دیگر امیدواروں کی کامیابی کے لیے دن رات محنت کریں گے، انشاءاللہ کامیابی ان کا مقدر بنے گی۔ محمد اویس خان، مشرق ٹی وی، لاہور۔